مقبوضہ کشمیر میں بھارتی حکومت کے مظالم، بھارتی بیوروکریٹس احتجاجاً استعفے دینے لگے، بھارتی ایڈمنسٹریٹر آفیسر کنن مستعفی ہو گئے، کہتے ہیں بھارت مقبوضہ کشمیر میں جو کر رہا ہے اس کا مقصد انسانی جانوں کا تحفظ نہیں، زندگی اور آزادی ساتھ چلتی ہے، یہی جمہوری آئین کا حسن ہے، ملک میں جمہوریت ہے تو عوام کو آزادانہ اظہار رائے کی اجازت کیوں نہیں؟ 27 تاریخ کو پی ایم نے خطاب کرنا ہے یونائٹڈ نیشن میں، سو آپ یہ سمجھیں اگلا مہینہ تو ٹھیک ہے، اس سے اگلا مہینہ بڑا کروشل ہے، اکتوبر کا اینڈ اور نومبر دسمبر، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ کشمیری بہت قربانیاں دے چکے، اب وہ اپنا فیصلہ خود کریں گے، وزیر ریلوے شیخ رشید نے خبردار کر دیا۔ مودی کے راستے میں ایک ہی رکاوٹ ہے اور وہ ہے پاکستان۔ نومبر اور دسمبر میں پاک بھارت جنگ ہو سکتی ہے۔ پاکستان کی خود مختاری پر سوال اٹھایا گیا تو ٹھوس جواب دیا جائے گا۔ امریکہ میں پاکستانی سفیر اسد مجید خان کہتے ہیں مسئلہ کشمیر خطے کے امن اور سلامتی کے لیے سنگین خطرہ ہے، کشمیر کی صورتحال سے دو جوہری طاقتوں کے درمیان جنگ چھڑ سکتی ہے، وزیراعظم اقوام متحدہ میں کشمیر کا مقدمہ بھرپور طریقے سے لڑیں گے۔ اور امریکی خاتون رکن کانگریس الہان عمر کا مقبوضہ کشمیر میں مواصلات بحال کرنے کا مطالبہ، کہتی ہیں بھارت مقبوضہ کشمیر میں جارحیت کے استعمال سے باز رہے، بین الاقوامی تنظیموں کو مقبوضہ وادی کے زمینی حقائق سے مکمل آگاہی فراہم کی جائے، مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کا احترام اور مذہبی آزادی کو بحال کیا جائے۔